نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في الكلام الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسوله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فمن أحبني ومن أحبني فكان معي في الجنة وقال شيخنا شيخ نور الدين ولي رحمة الله على پر پر لگزه تس پیغمبر اس یا سنیل دار اس رحمت چیچری کلیل حق لگے روز محشر اس تسکن امیدوار آسن سری ہارندو ہندین ہز کامی تراؤ تو میانی چرڑ کی جوان وچ علمدار کمیائی چی واز فرماؤن دبن چی ہارندو ہندین ہز کامی تراؤ تو سناشی شعبہ دیون تو چرس پیے گا سناشی شعبہ دیون تو چرس شراب پینے والا بن جائے گا چاشی شعبہ کوئی سبنو مورل سبنو اعتقاد اول سبنو فکر ذکر کرن اول ذاتی پاکی حضرت اللہ توشی علمدار فرماؤن اے مسلمان چاشی احساس مزکلم چاہے تک مٹی جناب محمد رسول اللہ ہارندو ہندن ہز کامی تراؤ تو حق سنوات حضرت محمد مطم شراؤتن اسن نارس تمن روزی وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عقيدة محبة أدبا احتراما سري درودا يزداد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وبارك تلا سری تریتا پننجل جداری ایدی پر دیم اسٹیٹس حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر سری درود اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و صحاب صلاة و سلام
aleyke ya Resulallah salatu ve selamen aleyke ya Habiballah salatu ve selamen aleyke ya Nebiyallah ve ala alike ve sahabike ya nuru min nurillah dilen hind karara Muhammed Muhammed dilen hind karara Muhammed Tlami diyu sari cevap tuşva mavlud bozniyamit Cevap diyor sari zuvamında mavlud bozdu şu amet Nebi sinir lolu şu amet Khuda sinir da khatr şu amet Tala teltre doyum azim zaban yal Diper to panis yaras pet Muhabbat san daro da buddilen Hüd karara Muhammed Şiluk sabzara Muhammed Muhammed Şiluk sabzara Muhammed Gıza aşiken hün Nami Muhammed Gıza aşiken Açın şehcara Muhammed Muhammed Açın şehcara Muhammed Muhammed Dilen hün karara Muhammed Sümekke Sümedini Su Arabi Kureyşi Sümekke Sümedini Su Arabi Kureyşi Yikyut Namdara Muhammed Muhammed Yikyut Namdara Muhammed Muhammed Dilen hün karara Muhammed Su areşi, su fareşi Su çila makeni Su areşi, su fareşi Su çila makeni Yükür şah savara Muhammed Muhammed Yükür şah savara Muhammed Muhammed Dilen hün karara Muhammed Çücbüril temisi Karandere beni çücbüri temizse karar niye ki şebidara Muhammed Muhammed niye ki şebidara Muhammed Muhammed Dilen hün karara Muhammed Gülenmez yuvançı Haşi boy temizsin Gülenmez yuvançı Haşi boy temizsin Yıkıtmış hıdara Muhammed Muhammed yıkıtmış hıdara Muhammed
Sen zar bozun bu cin bor sarın maçın zar bozun bu cin bor sarın gaman gama khara Muhammed Muhammed gaman gama مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن اجم هو الحبيب الذي سري امين خدایا عزت کے بیماروں شفا امين هو الحبيب الذي ترجى شفاته لكل حول من الاهوال مقتحم يا رب خدایا از سانن گنہن مغفرت امين خدایا از یہ جن واجن برات یہ جماعت خاطر رزق کی روزگار ان برات خدایا ین واجن برات اسن بیمارن شفای برات خدایا ین واجن برات اسن بے روزگارن روزگاری برات مولا یہ محفل کر پنی بارگاہ مز قبول یا رب یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وانا مرى وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا زمانو پدمی شب معراج کی دوتی ون میں کہ ات وٹس مت اس تو بیا اللہ تعالی شو پنس بند سن ات نبر کڈن پسند اس لیے یہ محفل مولوی لکور شاہ بوڑ شاہ یہ محفل کیم چھ بلامز ہمیں اسے کوئی غرض نہیں ہے اشو غرض کہ از گژھ اللہ تعالیٰ اسہ ہدایت کرن اشو غرض از گژھ از اللہ تعالیٰ پزیر مسلمان بناون
اشو غرض اس گش از اللہ تعالی ہو گنہ نش پاک کرون اش محفل کانت محفل اسن یہ محفل چامی خطر آسن اچن کش اللہ تعالی بچوین کش ریا خطر آسن کی اچن کش زال خطر آسن کی یہ محفل چ آسن بس رضا خدا رضا رسول کرن خطر اس لیے یہ من محفلن گش لوڑ برن یمن محفلن مز گژھن ات وٹ تھاون کی پٹ وچھو تو یت من دعا اللهم بارک لنا رجب و شعبان و بلغنا رمضان ین ول چھ ماہ رمضان تیاری تھاو ونجی بیٹھ انشاء اللہ رحمان مگر یت کین جوانن ہز یہ محبت یہ لول وشت اس لو ن کان چار فورن بعد یا ڈیڑھ دن اس اس آیا بی تہس خدمت اندر البت پہ تھو یہ مولود کی بند تر آخری ایام آخری وقت اندر انشاء اللہ رحمان تر مز اگر کس نعت پرن شوق تم ثن بندن اندر سہ ترائے بروٹھی چیٹ کہ بہت پر نعت تمس دمو نعت پرن موقع تاز یہ پتہ یت محفل مز کہند امین کہند نعت کہند آہ کر اللہ تعالیٰ قبول یہ محفل گھر سری آباد انشاء اللہ یہ ضروری مولوی کیا آلہ مگر یہ ضروری کہ یت محفل مز آہ نت کہ نیک یم سن امین گھت اللہ تعالیٰ سون سمندرس پار کر انشاء اللہ آباد بہرحال تشا سری مے کن اللہ تعالیٰ کرن یت جماعت اصل ہدایت تہند نمو نا زیادہ وقت یہ تھوت انتظامیہ شاید دہ بجے نماز مگر لوگ تھکن تھی البت سون حال مینس منظور صبس یہ پی آن تھکاوٹ مگر یت مائکی پہ اگر راتس تی پی بول کوئی پرواہ نہیں ہاں بہت یت وسوخ سان یوٹیوبس پہ چلا چینل بہت وسوخ سان کہ یت مائکی پہ انسان باسان کہ بہت بولنے اللہ تعالیٰ کرن امس منظور صبن عمر درجی ادا اللہ تعالیٰ کرنا سات کارس برکت یعنی ام سندس کارس برکت اس گھر پانے تیل صحیح مگر بہرحال بہت تھی سوری کر آز آز مولود جناب محمد رسول اللہ مگر مولود بوزن خاطر گڈن شرط از از کے بعد پانچ وقت نماز پڑھنی صحیح سانے ذریعے گھن وات بیس آزار کے گھو نا سون ناؤ گھن تس لسٹس من آن یا جید گھر سہر گھر آم گھن سون ناؤ آ یت من حسد بغض تو نفرت آس من گھن سون ناؤ آن کی یہ محفل ہچن اے مسلمانوں پا واپس پلٹو اللہ اللہ کے رسول کی طرف بی بی حلیمہ فرماون یل میں مکہ پہ جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم مگر ام وری اس بی بی حلیمہ پان تین نچو زام تکیاز امن وری نبی صاحب تولد سپدو ام وری زائن کور کنسی ام وری زائن سلم تشیم مولوی نش مولوی صاحب میں بڑ بڑ علماء تشیم نش بوزمت بی بی حلیمہ سے کیا اشد ام وری لاو تشا مے کن سری مے بسن تو شب دو تھوڑا تاز بے اس نصف رات آج چھ تو دوہلی شنگ بی بی حلیمہ فرماون یہ وری میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیٹ مگ پیٹن تاکہ دائی بنی بنی دود مو جمس نبی پاک اس چورو ما جو دود دت مت کچو گنش موج بی بی آمینہ پر رضی اللہ تعالی عنہ دیم گئی حج صوبیہ اس گئی اس نو ابو لہب سے آزاد کر ام ابو لہب ابو لہب تزائی از یتیم باپ تھر تم کر آزاد تم دیت نبی صاحب گز ماج گئی تریم گئی اس نبی صاحب نس خاندان اس کنیز غلام امی ایمن اس نبی صاحب حج سوت اس ام دیت دو نبی صاحب گز گئی سوریم گئی بی بی حلیمہ یمو سورو ماجو دیو دو جناب رسول کریم مگر بی بی حلیمہ فرماون یم وری میں نبی صاحب اون یلی یمو دایو مزوش یمو دنو شنگ حلیم آرام اس کم زنی جی یعنی اخ میں پنن اس میں پنی بدن من آو بیا گو اس میں مکہ پٹو یلی یم دنو اس باسن پنن ساون کملی تل مگر نبی صاحب اسن پھن مستراون بون کے مے گو سوال مے بی بی حلیمہ کیا دلیل کیا ٹھیک ہے اسن نبی صاحب تراون دب نادان اتھی بھی نبی اسن ہیون تراون مے اس دلس قرار دے مگر نبی سن کھنے مز اس مے دلس قرار دے تا وے کہ اسن
محمد صاحب ساگری پہ تراون نبی صاحب آسن بہ ہمیشہ کس مز رٹن تاز نبی پاک دلن ہند دلن ہند کر نبی رائج گو تمہ دل قرار پانے میں نبی رائج کرنے خاطر نبی سن کام کرنے نبی مان تو نبی سند مان سو مولود اگر آج میون شوقین صاحب زار پار کر ہے حضرت پر مولود خضر باقی چیز پگہ اس صبح نمائے کیا فائدہ کچھ نہیں اگر ام خود خضر بگر آو کتا جی کرا بھائی مگر نماز پڑھو نبی صاحب فرمو پانچ وقت نماز میان چشمن ٹھنڈا یم نما پر سپر دن مولود ام خود زیادہ مگر پہلے نماز ہے ہدایت ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز چھ سو چیز یس برائن چھ نپ آف دا ایول آف دا بڈ یس برائن چھ جڈ سان نبر کڑ وہ خالی کیا ہے لیکن بتاؤ امید کبھی انشاءاللہ رحمان چرٹ کے روزن والوں اس ایسی مولود ہی تم پڑھو انشاءاللہ پانچ وقت نمازی بن جائیں گے انشاءاللہ مگر بی بی حلیمہ فرماون یلی محمد صاحب کیا شو آرام تراو اور شی لوک یوان اگر تھوڑا تی برون برون پجو زو تھوڑا تھوڑا برون برون تی اگر پجو تی مندو صاحب کہ جن کی دیگا یہ جو سسٹم اس تک تی برون برون تلا سری پر صلی اللہ علیہ لا سون سامان چھوئی یو ہے مولود کارن شب بس یو ہے مولود اللہ صلی بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون یل نبی صاحب اس آرام تراون بسن بسن کھن من وجہ میوز دل سکون میرن میوز دل سکون راون اتھی بے پائے بڑ حبیب حسن پتھر تراون دلو سکون اس راون اتھی بے نبی صاحب حسن پنی کوش ملٹن بی بی حلیمہ فرماون ایم ساتھن میں نبی نازنین اعلان پن نبوت کرمو کے مگر ابھی میرے نبی کی عمر 1.5 سال ہے بی بی حلیمہ فرماون نبی میرے گود میں ہوتا تھا بی بی حلیمہ کو بے قرار دل کو قرار آ جاتا تھا ادا ولا میانی چر کی جوان ولا کر خدا اس نبی اس پن دل اس من جائے یہ ہندو رسم یہ نصرانیت یہ بدتمیزی یہ بدگیری یہ بدیانتی یہ اپنے دل سے آئی نکال آز بناو یہ محفل پنی خطر ہدایت آز بناو یہ محفل پنی خطر بناو یہ رونق یہ محفل گا چاسن چون زندگی بدلا ون مولی محفل یہ زندگی گا چاسن چون دماغ چون تقدیر چون زندگی بدلا ون واجن محفل بی بی حلیمہ فرما ون وقت چون نبی صبح آسن نبی صبح جمعہ آسن پانا نجو علیم دنوش آسان مگر کم سال علیم آرام آس بی بی حلیمہ فرماون دپن آگ دو بنی ہو یوہی نبی صاحب جو ترو آرام میں ترو پن نیچو جا رہا میں ترو پن نیچو قاتل حضور کا جی حضور تو کاش مش حضور اس دیوان اللہ اللہ کر بی بی حلیمہ فرماون دام گو دروازہ دس دروازہ اس گاؤ میں کو حالو کم دروازہ کم چھ دس وقت دیوس ایم دو موجی بچس نو واپر کے بچس چھ کور شیما اس ام سادس پانچ وری نبی صبح سو دد بین ناو شیما تو اج ام سن دی بوزمت ایم تو ان پت ایمان ال ام سن خاندار کد گو پت گئی در خدمت نبی پاک حضور فرمو او صحابہ اس کو چھوڑو یہ میری بہن ہے برحال ام سات شیما کد وری اتھی کور اندر جائی وس موج دپن کوری چکیا شی بوت غمگین چکیا جو بوت خیر چھا دپن موجی آج شے تمام بینیو صحیح کرمت کہ اش انوک آج پانے پانے بوائی مدان اس باس یم سن بوائی خوبصورت لگی تم اس کور دیمو اینا کس بنا کس
موج وز دپن کوری ات مز کیا گم ات مز کیا ودن ات مز کیا رنج یت گسن پلیز ہیون ٹرن دی ٹینشن مت ہت ٹینشن مت ہت گم کا دپن موجی ب کیا کر دپن من کیا چھ کرن دپن می دین بوئی بجے بجنے بنو چھ صحیح کورمت از انو میدان اس من پنن پنن یم سن بوئی تمس کور دمو تمس کرو عزت تمس بوئی چھ خوبصورت موجی بچایس وین کیا نین اللہ اکبر کبیرہ بچایس نین بایس بوئی نین بی بی حلیمہ کے الفاظ دیزار دا ورڈ صاحب بی بی حلیمہ فرماو بن دون اے میں کوری ودم مشین چون ودن کا سن برداش اکیا چشی بوئی نین نین بوئی پروائی نکی دون موجی دن دون سویا ہوا ہے لے جا شنگید کوس تو مے کن سری شنگت کس ہاں بالکل پن بو نبی صوب سیما پن بو دود بو دود بوس تو پنس فرشن تیزا کی مگر فرق یہ پن بو اگر بین پگہ واپس یہ صحیح پنس بوس دود بوس شیما دون موجی مے دن بو بجن بی بی حلیمہ لئی فرم دون شیما کوری پرواہ نہیں سویا ہوا ہے لے جا شیماز کیا کر نہ تو شو مے کن سری مے بسن تو گبی مے بسن اس پرو ساڑے اڑنے ما نہ مے بسن تو رونا کی شنا باسن شنا اون چ منظور صاحب دی دابر سسٹم یارن اول مت تھوڑا بہت گھنٹہ کھنڈس پر ہاتے اگر تو تھوڑا جوش ہے کہ ہم نبی کے دیوانے ہیں سچی میں بی بی حلیمہ فرماوان شمنن کور مے دین بوئے بجے بجن من بوئے لیکن مے تو بس بھیما پرواہ نہیں کے تیرا بوئے سویا ہوا ہے شنگ چھی نین پنن بوئے یہ وز دپن مے موجی زو لوگ یہ پن کوری ہند پیدا لگی میانی وڈ ہندر میانی موجی لوگ یہ میون کرن ماز اگر میں یہ آسیا نیون یو شنگ چھو بنائی پرسائی نی تیل چھے کہ میں آسیا یہ نیوموز بی بی حلیم آلو جس فرماو نی نس کوری تیل کے وجہ تیل چون گارز کیا چون کاز کیا نس موجی یہ جو سویا ہوا بھائی ہے میں اس کو نہیں لے جاؤں گی دبن کوری تیل کیا وجہ دبن میان موجی جو آپ کے گود میں ہے میں اسی کو لینے لینے آیا ہوں زندہ آباد بڑا عزیزان محترم یعنی عزیزو پنن بوش پانی بوش شنگت لیکن شیما دبند بموجی بنائی نمنا یہ کہ جو آپ کے گود میں اسی کو لینا چاہتی ہو بی بی حلیمہ لو جس فرمان نسکوری یہ نہیں دمنا یہ کہ تی کیا جی شما کک لڑکے خبر چما لگی کنجائی دب اگر دب لوگ ہوئی امیس ما لگیم زخم بکیا ون مکن لوکن اے شیما چلی جا اگر پنن بوش نن تنن اگر ننن چھوئی تیل دمنا نہیں کہ مگر میں نے عزیزو مولود کی محفل میں آنے والو یہ کتھا لگی چا بکار اللہ گوا اگر سودا لوگو تو لے لے جانا تل بیز آرام سان اگر نو سودا لوگو تو چلے جانا شیماز کیم کور جواب اب تو آپ زندہ ہو گئے ہو شیماز کیم کور جواب دبن میں ایک خوری بنائی دیمنا نکھے ایشن میں پنن کے یہ کس پیشو منوز یہ میں نے مکہ سے لایا ہے آپ بہت چھوٹی ہو اگر گود سے گر جائے گا تو زخم لگ جائے گا میں مکہ کے لوگوں کو کیا جواب دوں گی اے شیما تو چلی جا مگر شیما گسا چلی ماش کیا کرو یہ گسا چلی لیکن اللہ اکبر کبیرہ شیما دروازے پہ بیٹھی ہے موجی وہاں کیا کس بنا موجی وان کیا زو وندے وان دیتا نے میں کو سوال میں تو میں نے عزیزوں میں دیجئے سری جواب اگر بیاخ شور دی آش پنن دی آش مگر اگر پنن کھینی موت آش بیک سنت آش بڑنا بڑا خوبصورت خوبصورت کون لائک ہاں تھوڑا بوجھ آزمان اگر خوبصورت چن تقاض دی کریو حضرت یوسف علیہ السلام صحیح چھا اللہ تعالیٰ اس قرآن عرض خدایا میں اس قوم اس کو کہت اللہ تعالیٰ فرموز اے یوسف پروائی نے تل پنی روئی پر نکاب تھو چون قوم کری چانی روئی زیارت چشمہ میں یوتا حسن دیوت مو یہ لی چون قوم چانی روئی کیا کری ترین وریان لگنی چین اس قوم اس بچے
مگر حسن یوسف بھی نکلا ہے میرے نبی کے حسن سے. سبحان اللہ. مجھے میں جواب یوسف علیہ السلام نے خود اوسا تیم وقت کا حسن وہ یعقوب علیہ السلام وشن نیچو ترومن مدرس لوکٹی نہ لوکٹی حضرت جی سریا سریا حضرت جی یوسف ترومن چن کو کم تام ان چونٹ حضرت یعقوب علیہ السلام امس کیا شکن مگر ایم اندو بکھیام نہیں کیا بینی مہا یہ چونٹ حضرت یوسف مول موشن دپن ہے اچھنا کوشر کہا مجھے مجھے خبا گلتی ماں گئی اچھنا سینہ گرس منتا دیئے شیروال کیا ہے ہیروال پان انہیں اتھا ہے بند بند بات نہ ہے کو من بچارا شرنتی ماں سم شوری پیارا صحیح شاہ مگر ایم سادر یعقوب علیہ السلام سمونٹ انہوں ایم چھونے پانس کرن تناول دپن بجی بہاں اکاس یعقوب علیہ السلام دراو یہ درواز کین دراو اندھا وجہ پیڑ ووت اچھو اور پکم بڑو موش دوبن اے میانی پیغمبر یعقوب کتھل گسا دوبن میں اسی مدرس پرن حضرت یوسف علیہ السلام یہ چونڈ دی مہا دوبن حضرت تو ہی کیس کرو تکلیف میں اسی طور گسن مدرس میں اونے جو دوبن تل دیزی چونٹ میں نیسی اس پاس دپن حضرت مگر بنا زانن نہ چون نجو دپن سگر ز موجی اک چیز کنم دپن وانسا کیا دپن یست من شریر من ز باشی سل مخد خوبصورت ی چون دی دمس امس بوج مای شو پن نجو کینم یتی اور وقت ی موج وز نہ تھوڑا ایشو لکڑ باجی ایش امس تے فخر اگر ی کوئی دوہس دے خرس امین کاری نشس پتہ گناہ کیا گو نشس پے ثواب کیا گو اگر ی کوئی دوہ خرس امین کر اللہ گواہ ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا بچہ گسن مسجد نش رکاو نہیں اگر بچن دمن دک مسجد مجی یمن چھ کان پاچن یہ بے نمازی بن جاتا ہے بلکہ نبی صاحب اس نماز پرن پکن بچ اسان گن حضور فرمائے بن گس ایم سی ہال تاکہ یہ مسجد آئیں گے ہلی موج ات وات مدرسہ اس بیٹھ اچھ وشن یہ خوبصورت کوش اس تراوا نظر ایم چھ پنج بچس ورے کوئی خوبصورت ایم تولی چون دم میانے گبرا رٹی چونڈا کوئی چیا مگر یہاں بات بدل ہے وہاں بات بدل تھی یہ تن چشی ماز پانن بوئی دا بین من محمد نمن ہوئی تن بجی موج خین موتی باسن دمیس آلا یہاں بدل بات ہے یہاں یوسف علیہ السلام کی بات نہیں یہاں آپ کے اور میرے محمد کی بات ہے اللہ دب میں موجی بنائی نیرے بی بی حلیمہ فرماوان میں دب اس گوری بنائی دیمائی بنائی دیمائی بنائی دیمائی اچانک پہ میں نظر بن کن میرے گود میں میرا نبی ہے میں نے بی بی حلیمہ کوکن وشن بی بی حلیمہ فرماوان میں در بن کن نظر میں کورس آلو اے میری بیٹی آجا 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 محمد کو لے جا پلیز لوک ٹو کنسنٹریٹ میں کو سوال مطلب بی بی حلیمہ اتامی چھے انکار کرو اتامی چھے انکار کرو یہ کیا ہو جاگو شیما اس پیار ان سے کیا تتراوت بون کو نظر چھے کیا بون دمیس کوری والے دبن ہیو نادان جب میں نے نیچے نظر کی میرے بچے میرے محمد نے مجھے آنکھوں سے اشارہ کیا دبن میری ماں جو میرے در پہ آتا ہے کبھی خالی ہاتھ جاتا نہیں ہے دیوانے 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 تو بلال عزیزان محترم ہلو عزیزو ہم نبی کے در پہ آئے ہیں شام ادھر دربار نبی ارے یہ اللہ کا گھر ہے یہاں بن مانگے بھی دینے والا دیتا ہے حتا مگر میانی جوان سرٹ دل اس مزید اور گور کیا آز کری مروردگاری عالمین یہ میں گام کن بیمارن شفا آز کری پروردگاری عالمین یا جماعت اس اصل و خدایت و آئی شیما غنم ہوئی میری مربی میری بیٹی آجا شیما آئی مگر کسوریش سوہ وندو تلامی دی تو جواب کسوریش شیما تلن پبنی گود میں شیما انتر پنن بوئی خوین مدبو سوا مدبو شیما چہ حکتن بوئی دبن حیو نادان جب میں نے نبی کو گود میں اٹھایا
مجھے یہ نہ پتا تھا میں نے نبی کو گود میں اٹھایا یا نبی نے مجھے اٹھایا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر دیوانے دیوانے بالا عزیزان محترم یعنی عزیزو یہ غور کرنے کی بات اللہ گواہ ولا کر غور شیمان کوستو تلازو آوندو میدی تو سری جواب اللہ تعالیٰ چی فرماو اللہ قد بے شک لقد من اللہ علی المومنین ہو مومنو ہو نماز پرن والو ہو تستار گرن والو ہو ایمان والو میں تھو مائی منت اجدیز مائی منت ہو مینی کے نردیز مائی پاور دیز مائی انرڈی دیز مائی بلڈنگ دیز مائی آلہ آلہ شولہ دیز مائی لیکن میں تھو مائی نمینت کے لیکن خدا وندی کریم فرماون ارے میرے بندو میں نے آپ کو محمد دیا ہے یہ میں نے آپ پہ احسان کیا ہے تو خدا وجا کیا تو بن ارے یہ موسیٰ جیسا نہیں ہے یہ عیسیٰ جیسا نہیں یہ ابراہیم جیسا نہیں یہ یحییٰ جیسا نہیں یہ یعقوب جیسا نہیں یہ داؤد جیسا نہیں یہ سلیمان جیسا نہیں یہ آدم جیسا نہیں یہ شید جیسا نہیں تو خدا یا تیری کیا وجہ تو یہ آدم سے بھی اعلیٰ ہے ارے یہ ابراہیم سے بھی اعلیٰ ہے یہ موسیٰ سے بھی اعلیٰ عیسیٰ سے بھی اعلیٰ یحییٰ سے بھی اعلیٰ ادریس سے بھی اعلیٰ یہ ابراہیم سے بھی اعلیٰ اسماعیل سے بھی اعلیٰ اسحاق سے بھی اعلیٰ یعقوب سے بھی اعلیٰ سارے پیغمبروں میں اعلیٰ اگر ہے اے میرے بندو جو میں نے آپ کو عطا کیا ہے سارے پیغمبروں سے اعلیٰ یہی محمد ہے اللہ اکبر کبیرہ میانو عزیزو میانو رفیقو اللہ تعالیٰ منت ہاون مومنن حدا مومن ہا گئی دیمیم پاس وقت حدا مومن نا گئی نتیمیم صبح دائی بینی نروتن مومن نا گئی نتیمیم بیس ونن گاس پر اشائی مدین پر پرید دانا میانو جوانو مومن ہا گئی دیم یم لکنیس حق اس خوتن نانا ایس گیس نن لکن حق گارا سن کے مومن ہا گئی دیم یم حلال اس حرام اس فرق کرن مومن ہا گئی دیم یمن کلمے پر زبان پر کلمے لیکن کبھی چھوٹ بالنے والے نہیں بن جائیں گے حتی مومن ہا گئی تھیم ان جو نرو سوچ ان جو سنگو سوچ ان جو پان صدق مسلمان محفوظ روج ارے اپنے آپ کو مومن سمجھنے والو بلا مولود جو بوز لیکن نصیحت بھی سن لینا اگر نبی کا دیوانہ بننا ہے تو پکا دیوانہ بنو ارے کسی کا حسد کسی کا بغض کسی کی نفرت اپنے دل میں کبھی نہ رکھ لینا نہیں نبی پاکو فرمو یم سنی دل اسمج ذرا برابر سنجدان برابر کرش مسلمان حسد یا بغض آس بزم یعنی نبی امیشا دبن اس دل میں نہ خدا رہتا ہے نہ نبی رہتا ہے کوئی اہل حدیث ہو اپنی جگہ ہے کوئی جماعت اسلامی ہو اپنی جگہ ہے کوئی کیا ہے اپنی جگہ ہے لیکن ہم نبی کے دیوانے تھے ہم نبی کے دیوانے ہیں اور ہم نبی کے دیوانے ہمیشہ رہیں گے لیکن عزیزان محترم یہ مراس میں انت چون محمد رسول اللہ پیدا گو در دنیا آو ارے آدم سے پہلے میرا نبی بنا تھا شید سے پہلے میرا نبی بنا تھا داؤد سے پہلے سلیمان سے پہلے ہر ایک پیغمبر سے اللہ نے میرے نبی کو بنایا ہے نبی پاکو فرمو انا نبی بین آدم مائی و تین بوس اس ٹائم ساتھ نبی یم ساتھ آدم اس مجد آبز درمیانی تلا سوچ خود احسان کو ری پروردگارن کسا منت ہوئی پروردگارن یم چھے یوت مر مند یوت کم خار دل بر دل قرار میوٹ تو مدر پیغمبر آتا کو رئی اللہ اکبر کبیرہ میانو عزیزو گوھر کریو شیمان کستو میں بسان توی گو وینڈ آؤ تلا میجی تو سری جواب شیمان کستو اللہ اکبر کبیرہ شیمان لائی کیا ہے سریہ سریہ شیمان درائی کیا ہے بوہیت کو درائی مدانس مدانس تیر کیا شو شرچن شرچن تچو شن خوبصورت اللہ اکبر کبیرہ لکن من اللہ آج تفسیر تھوڑا بہت تفسیر نوی دیکھ لینا ایک بار بولو سبحان اللہ تفسیر نوی کتاب یت رس من نبی صاحب در دنیا اس آفتاب دنیا کو بتل مٹو ہاکھو اپز مٹو پوساؤ بدکری بدیاندی لفظ گردینی شراب ڈرگ ہی مٹو ارے اللہ نے اپنے بندوں کو ہدایت میں پیدا فرمایا میرے نبی کو پیدا فرماتے ہی عامر فرماون دبا میں چھ اکو وریش کور اگر یہ مزکا بیمارا ستھا یا کچھ پر جادو گا عامر فرماون میں چھ کچھ وریش کور مگر اکوہن ورین چھن ایم زاں وہ نہ تھود وزمت نہ اسی پانی ات کھاون نہ چاون
بوس امی سراب جو سی دان تھوتران پتہ سس حلوا اپرا کچ وریش مولس ماچو مصیبت سو اگر امس اولاد اڈلو کاش یہ مول موچ دپن اگر بہ مر امس کیا بہ اولادن چھن مگر مولس ماچو قدر مگر تران چھک فکر کر نا یلی من پان اش زما اچ ترا یمن فکر سون مول موچ اوس کیا برال عزیزان محترمیان عزیزو عامر فرماوان تفسیر نویش کتاب عامر فرماوان میں قصوری شہ تلا سری لیو آپ اخو ونی شاشت بار ایک شاہ فاطمت زہرا واز اونلی 24 ایئرز اولڈ خالی اس فاطمت زہرا 24 ورش ال فاطمت زہرا نے یہ دنیا انتقال کر یس اس فاطمت زہرا سمارٹ یس اس بیوٹیفل تو بودس رو ٹھانڈ یالا مگر آسمان تے کریو تما خدایا بوچھا فاطمہ سن اخ موی پاوس اے آسمان چپ کر فاطمہ حیا دار پیدا ہوئی ہے برال عزیزان محترم یعنی عزیزو عامر فرماوان کسوری شکور تلا جواب دیو زوہ بندو اخ کسوری شکور عامر فرمان باس شام زوندو اخ کتھ جو مگر یاد اچنا بچ ویل سوری بچ گو ڈائی وول کچ پت گھن دھد گھن شون یہ تو مجھے تگارس مجھے بدل گرس ڈائی وور گو نا بچ یہ سمبلو نا صحیح پت گھن بز یہ پانس نش ساون کی خطا آئی میری قسم یعنی بز کرن سکرٹ کان کات کرن نا خاندارین چھ دوہس خاندار چھ دوہس مزور یلی ہم شام سمکھن یم کرن پام بول بوش کرن نا سنت چھ مگر اگر یم کا کات کرن یہ لکڑ بچو وسن صبح بون یہ دہن بوزن من بنا اس میں بیچارس بھائی بچا بھائی توائی چھ ضروری ڈائی وور بچ بعد گس یہ پانس نش ام گس الگ برال عزیزان محترم عامر اس کچھ وریش خور تلا سواب دیو سری کچھ وریش خور عامر فرماو اندہ بنا کو وریش خور شم شام اساس اور یل با اردر چاس اندہ خاندار نمونم دو ما شریک حیات حلو شا تیار کرمت دو بن اہنو یارا حلو آشو میں تیار کرمت میں دو اس اے شریک حیات دیو اور کامر از منسائی دنوائی بچ امیس دلدان کزوری امس دلدان دھوت زنگن کوڑو تھوڑا واش پنا پان اس نہ پکن کلام اس نہ کرن کلام اس نہ تفسیر نبی کتاب ہے کلام اس نہ کرن کی امس کیا تول ہے اپ روس حلوا اپ روس حلوا اپ رو دروازہ قربان اس کمرہ من سے پان درائی پان سایہ لو کمرہ من پان کو آرام لیکن یہ صبح ہدن پھل سبحان اللہ بولیے عامر فرماوان یلی صبح ہدن پھلن یلی صبح کمی کمی گاش ہدن یون تھوڑا تھوڑا بہت میں گو درواز دا سک عامر فرماوان میں گو بہت نظر ہدن ایمان پت چھ ایمان پت چھ بڑ دولت ایکیس مسلمان اس کھانداری ایکیس مسلمان اس کھانداری چھ ایمان پت بڑ دولت خاندار سند گھر خاندار سند بچ خاندار سند عزت بناون واجی چ اسن پت کوس توجہ نوجوانن ہدایت زوندو لڑکی چھریون یس دیندار تم سچ پتا ہاش کیا لائے ہیر باپ کیا لائے بچ کیا گو خاندار سند عزت کیا گو تم سچ پتا یہ من زین پینٹ لوگ امی کا پے خاندار کیا گو چبری پگا زین پینٹ سے منتل لتنا نی سڑکے چشینا اسن پتا مش شاید عمر گزاری ایم سی سی تجھے پتہ شاید خاندر چھ دو پانچ یا مزہ تو مگلو مسئلہ مگر تجھے نے پتہ زندگی تباہ کرے گی مارے عزیز آئین محترم یعنی عزیزو یعنی رفیقو عامر فرماوان میں گو درواز اس جواب دیو سری میں گو درواز اس عامر ہوتن بطن بڑ رئیس ہوسی مکو عامر ہوتن بطن تھوڑ یہ اس خاندارین عامر تھوڑ موات خبر یہ ماں آشی کا مارنے آمد خاندارین دانا گن بیا کل دپن ہو لگے تو بیا پتھر آرام سان سم وقت مت دروازہ اچ کر آلو کا دپن سون امس یور بستر من تھی کس کس خاندارین ونن کس خاندارس کس خاندارین کس چھ ون اللہ اکبر خاندارین دپن او سرتاج سمترا دروازہ لکھے تو کر یور آلو
اللہ اللہ کا دیکھو کیا کرنا ہے آمیر کرن آلو دروازہ سکھ دین والا خوش ہو دروازہ دسک دین والا اللہ اکبر چیریٹی کے جوانوں بزرگوں اب دیکھو آواز کیا آئی سو آواز آئی جس کے لیے آمیر کے کان ترس گئے تھے کی سال ونہ میں کور بابا ونہ میں کور پاپا وہاں دروازہ سکو آمیر وشو تھوڑ خاندار نے دونوں بدن کے دبن سردار جا سکر آلو کوشو آمیر آلو کرن اس دروازی دبن کوش دروازے سے آواز آئی دبن بابا ایزائن سمول یمس مولیس شور چھو زیوان پچھو کرن پاپا تیمس مولیس چھو ونجی پخش پھا دپم مے ونا پنن بچن از پاپا ابا باقی باقی چیز لیکن ایم ساتن ایم کر دپن بابا کچو ہے عامر چھو گسان حیران شا بھائی بوزن کن چھو صحیح تے درس خشائے شریک حیات یہ کوس دپن میا باسان یہ بیٹی دپن کیسے ہو سکتی ہے عامر وہ ایم ترو درواز ہلم درواز جلسو اللہ گوامر فرماؤن علم درواز جزدرو یہ میری بیٹی جو اکی سال خدا نہ ہوئی نہ بول پائی نہ چل پائی نہ کھا پائی نہ پی پائی وہی بیٹی مجھے بابا پکارتی ہے حیائی گبری کے دلیل کے وجہ میں کوری کے دلیل آج 21 سال من گئے تمام ڈاکٹر پھیل گئے تمام حکیم پھیل گئے میں منتے یہ کیا دلیل دپن بابا چھپ کرو ون ون ہا گئے یہ پر آواز دپن ہو پتھر پیم جو تائی تھو تلن وال ہاو او دیج لدو تائی زوا کرن وال ہاو او مرزدارو تائی شفا کرن وال ہاو دپن بیٹی یہ کون ہے آمی یہ پتا پتا لگاون آزما زامن مکز من بج گا یم ونو چشینا پتا آزا چو آمی نازام زال اللہ اکبر کبیرہ تم لوگ لوگوں پیدا کون ہوا ہے آج سارے بیماروں کو شفا مل گیا ہے اللہ تو بس آمیر سے شینا پتا آج ابو مطلب کے بیٹے کا بیٹا دنیا میں آیا ہے برال عزیزانی محترم میانو عزیزو میانو رفیقو تیوشو زن تیوشو بچپن تیوشو واقعات تیوشو کیا ہنر مندی کیا عقل مندی کیا حکمت کیا دانائی چینست مینز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب یہ دو واقعہ سمجھنے کے لیے میں بات کرنا چاہتا ہوں علی المرتضی آپ در خدمت نبی بس ساڑھے اور دون نہ اندام پروش باز تیم پر پروش انشاءاللہ مولود بس تو تھی وانکر خاص خیال تاکہ دل کا سن معزز کی یہاں کچھ ملنے والا ہے تو شاہ سری یہ آز بوجن پروردگاری عالمی آز دین یا جماعت نبی صبح دیدہ امام علی آپ در خدمت جنابے تلا سری بنو امام علی آپ در خدمت جناب محمد مولود مانا گو کت بڑ آو در دنیا جناب نبی صاحب کم حالات گزرے تو حضورو کیا کر تو حضور کیا واباو نے آئے تو اس پہ اچھا اس کاری تو شاہ سری میں کو بارال عزیزان محترم یعنی عزیزو امام علی کرم اللہ تعالی وجو کریم آمین نبی پاکو کر نظر فرموز علی چو دلیر آزا شدی باری مطلب میں شابک دو اسی تاف سے آزا شدی کیفی مطلب نفسو سو بیٹری سو ڈاؤن گم ہستو مگر اللہ تعالیٰ دھائی نے میز منظر صبح سیاد تو جنی مایک چلن بسنا چل گو مگر بہت تھوڑا بہت یا اٹس گھنٹس گھنٹس پارو تھوڑا بہت بوجھو تھی کیا کلام خدا تک کلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب یہ مولود کی محفل ہے اللہ تعالیٰ کری یا جوانن بزرگن ماجن میں اصل ہدایت امام علی آو در خدمت جنابی
حضور اللہ فرموز اے علی کیا دلی شیما کو صدر آئی ہاں تجھے سوری میں شیما درائی کو صدر امام علی عرض کرن میانی نبی میاں شن گھر کر آ رہے میاں شن حضور فرموز اے علی کیو دلیل کیو وجہ لڑے ما چھے کرمت پھاک ما چھے لغمت از کو میانی نبی پھاک لیکن سکر برداشت حضور فرموز اے علی تیر کیا وجہ تیر کیا دلیل عرض کرن میانی نبی میاں شو قبری سے گھن نجرا سن دار پیو کیم امام علی کرم اللہ تعالی وجہ کل کریم اس آل تیر صحاب صبح ہوتی تیر امام او صاحب سب مت کرو درد ہوتی ہے مت کر تو عزیر کرن تیر تیر امس کیا شو یہ وہ چیم باقی صاحب سب ما کرو تیر آنے والا وقت آ جائے گا ہم اس کو خود نکالیں گے انس وجہ کیا تم کہ علی اللہ اکبر کرے پھر علی نہیں پھر علی دنیا سے جڑتا نہیں ہے پھر جڑ جاتا ہے پھر تیر نکالو یا تلوار نکالو علی کو پتہ نہیں چلتا ہے چائے تھانے وہ لگیا اتھانے بھائی بس اگر چائے چاہیے اور اس کے کوشش ان وڈن پیال تو کوئی ہاں لگا اس کو نہ پرنس کن کرے اس کام کھنس کن کرے زیادہ ہاں اللہ تعالیٰ سے بچ کرن جی بوز ختم شریف شنا اس پرن اس کو ختم کن زیادہ پورن کی حنفی شنا اس شریف صحیح شاہ اس حنفی یم چھ ہر کون جائے وشو تی حنفی چھ نماز من سستی کر کمزور از بوز کجہ لوک چھ بوزن مولا وہی تو صبح باوے اور سب جائے توشنی واز کامیاب گسن کی خبر تو زنجو نہ دعوت اسلامی مولانا الیاس اتار قادری تو شاہ وشم ٹی وی ایس بیٹھ سوچ سو بزرگ بزرگ از بزرگ تھیلے مگر یاد بڑے بزرگ شو سو گو از برو صدا تو وہ کس گئی نہ ستر سو گو ستر وری افریقہ از گئی ستر وری تھا کود گو ایل افریقہ گو بیکاز دا کرسچن از کنورٹڈ ٹو اسلام یعنی یم عیسائی چھ یم گسن بنن کیا دیوان داوا اج بوز ایک پادری یہ پادری آو یوس عیسائی یاو کمیز نش دبن وای ار یو کم فرام ان اٹ سکل پٹو کام کاس ونو سکل پٹو دبن ائی ایم فرام پاکستان باس کای پٹ دبن چگہ کام دبن میہ چھ کرن یتن دین دعوت یمن کنورٹ کرن کاس کرن دبن بو ونے سوا مگر می دی دی جواب اگر چ جواب دتو تم پھر وادی پت وادی یم گئی میہ کام مسلمان بنا مگر می دی سوا دبن وانتا سوا دبن جمعہ شو دی پرن کس ونن عیسی ونن کس الیاس صاحب جمعہ شو تو دبن انس پرن چھ دبن لوک کی جاز دبن چور پور اگر موجود ہے شاش پھول اگر اٹھ آش سا جمعہ دا پھول دبن پوز ونج صبح کی جاز دبن صبح نہیں میں اگ دس اگر پانچ پور موجود ہے شاش سوری خالی تو بن آش اور صاف یار دبن سکر کم تو تلی ٹھیل سکس گھر دبن کیا ہے دبن سین تورات چھ ونن یتام نے مسلمانن دون نمازن ہن تعداد رہی صبح تو جمعہ تو تام گسن مسلمان غالب کے اتھے یمن دون نمازن ہن تعداد رلو سمجھین اسلام جن کا برگز بلا اس وقت تو ہے ونن پاس ونو یہاں کیا چلے گا نظام مصطفی ہم نبی کے دیوانے نرا ہدن کرو جی کرو ایسے کچھ نہیں ہونے والا جمعہ نماز صبح نماز ہن تعداد گچھ پھر اللہ گواہ اسلام خود بخود پھیل جائے گا اللہ کا کام ہے کرنا ہے اس کو مگر اچھ پانے کی کوشش صحیح شاہ ہمیں کوشش کرنی ہے مگر میں پیو یاد امام علی کیا اوشہار اچھنا ٹائم تک جلدی مزنی آرہا میں تنہا سمجھی کپا ٹائم گیا اچھا اس رات اوتر کہتا ہمت بول دبا ناو کر بجن سوچتا ہی مائی کئی تیسی آج سب دبا نہ تو یہ ساڑھ بجی میں تو نے پہی آگ گھنٹ گھنٹ آتا تھیں دے بات پوچھو پڑھ کھوچن سسٹم اس کرو کافی کوشش تانو سات اللہ دن واپس برحال عزیزان محترم یعنی عزیز اللہ سری پریو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم امام علی کرم اللہ تعالی وجہ کل کریم او شارن بے نبی پاکو فرموس اے امام علی سے جوز ودن وی آر یو ویپنگ سے کیا دلیل سے کیا ودن عرض کرن میانی نبی میاز شو
تلا سیر بنیو زمان داو اصلی چھ یہ یہ چھ یہ کال دی یہ کال دی بولی تو صحیح یہ کال بولی تو ایک اور سان عشاء یہ مجلس اصلاحی معاشرہ تن چھ یوکن مکن چھو این تو یہ چھن اصلاحی معاشرہ یہ چھن نماز کا بیان یہ چھن قران اور عاشق نہ جواب یہ محفل چھن قران قران کی عظمت یہ جوانو پلٹو واپس یہ محفل چھ مولودی مولودی محمد رسول اللہ چنہس تو چھ نیت سوئے کرم تو کیا دل کرو نبی صبن جون نبی صبن تعریف نبی صبن رحمت بیان سوئے گو مولودی مقدس مگر ات محفل مز گئی چھ مولوی صبنی پرن کھوٹ گسا سنات ادب کات مشو لا الہ الا محمد رسول اللہ پنیو چشمو وچھمت یمو یت محفل مز بے ادبی کر میانن چشمن بروکن آو تمن خون وچت پٹن اٹھن دون اس وینٹیلیٹر پٹ لیکن یت مجلس مز کر بے ادبی کر ترا ایک زنگ یال کر وے تھوت کر تو ہپر کر ہپر تی کیا تمن اسی پتہ یش مولود جناب محمد میت محفل مز گس انسان یون مے یس شوقین صاحب چھنا خبر تم کچ تم تو میں رات تم تو من دو اس مولود مس پرواہ نہیں کی مگر اتر مل مز تکیاج یہ چھ امدا بیان مولود مقدس کر اتر ملز لوکن ونج نئی پلو لگی تھی آج عید تکیاج آج بوزو ویس کم آیا در دنیا جناب محمد رسول اللہ تاکہ اللہ تعالی بوزن اس گش آسن ہمیش عید عید گئے یہ بدر تماشا نو کن عید گئے امدا کھنڈ چوٹ چھ عید گئے مسلمان سو امدا امس اللہ تعالی گنہن کر مغفرت برال عزیز آنے محترم آنے عزیز علی المتضا و شہارن بے نبی پاکو فرموز اے علی چکیازی یہ تو سویری بنی زمان دو چکیازی او شہارن عرض کرنے آنے نبی میں بے میں بے قبری ہیں تلائی میں آنے جوانو یہ امساد گلت چکرن شراب چوان جارو چوان چک سری نگر میں آج دو آدمی ایک عورت کو براؤن شکر لے کے پکڑ لیا بڑھ گا میں ایک اتنی اتنی داڑی رکھے مسلمان براؤن شکر بیجتے ہیں چرز بیجتے ہیں شراب بیجتے ہیں ارے لوگوں کل کیا مولار اللہ کے رسول کو دکھاؤ گے حتی میانی عزیز طرح گوھر کر امامی علی بدن مگر وجہ کیا چھوٹ قبرین ارے میرے جوان کیا تمہیں قبر کی پہلی رات یاد نہیں آتی ہے چما شیخ شاید پتا مشو دنیا سی موضوع نانا نہ گوری سکندر نہ قبر دارا مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے یور آئی اور سیری مگر اور گون کا دنیا اس مزا ہے سری لیکن یہ جو بیوٹ نہ کا حتا چانن چشمن بروکن کی جو شناز رائے کی کیا کری چانن چشمن بروکن دفن حتا مر گزارے مشو جو آپ سے کھیلتے تھے یم تسی جو کس کرن یم تسی نماز شوان یم یمن میلادن اس لوڑ برن آج ڈائے گا زمین کے نیچے سوئے ہوئے آج وہ بر اگلے سال ہماری باری ہوگی ارے مت کر گناہ ارے مت پی شراب مت کر ڈرگ اللہ گواہ کل میرے اللہ کے حضور میں جواب دینا ہوگا علی مدوزا کت کھوچن عذاب اسنا قبر کی پہلی رات قبر کی پہلی رات بہت سخت ہے بہت سخت ہے مگر کومن علمدار پیوم یاد دبن کیا سن مالی قبر شو پوزن سیرے کیا سر قبر سیا چا کیا گئی صاحبو چائنے ویرے کیا گئی زیر آئیکی گمراہ نالا لوگو ولا سر پنے قبر امام علی ودم یا نبی باگو فرموز علی ودم قبرین جو گھنٹی روح سنشی دار عرض کرن آنس حضور فرموز گس علی تجھا میں کن سوری وشو کچھ مولود بنن مولود دن بطلع بہت بن بطلع کچھ کیا کرنے آئی جوان یو اس کیا کرنے آئی ہو یم خجور ونیور باگی چیز یم کیا کرنے آئی یہ کیا اس ہوئی گیت حضور فرموز اے علی گس کنجا ہے وشن کا یتیم بچ ماش کنجا ہے وشن کا سلطن پانی سینس سلطن پانی سینس لول برس برابر تمہیں آئی میں حسین شک برا یہ قبری مز اللہ تعالیٰ درائی جنت کی اٹھ بھائی درواز گسنا یاد کاس اگر آج کنیس مول شنا مارا وش اس کش بنا یہ مز بچس کیوں گو ایم سی مودم مول ہائے ہائے ہائے
اگر بچار مول مرن سا پنژہ پرسنٹ کم اس سون ہائی ہائی چھ نا یہ ہت پرسنٹ کر بچار اس پہ ون یہ پہ ون ہاتھ کی پرواہ یہ خدا سن کر ہائی اللہ تعالیٰ زندگی ہند بہار ات مز خدا ٹھیک خود رت کور نا یہ ون کی بچور لوگ لوگ مصیبت سان بچور بہ لوگ تیز پہ نانا میانو جوانو غور کرو نبی پاکو فرمو سے امام علی کنجائے کیا وشن تلا جواب دیو سری کنجائے کیا وشن یتیم بچا وشن سجا بروس لوہی بروس کمی آئی اچھنا عام حدیث بولوت یم یتیمس کلس پہ کیا تھو یس مسوال تمس اتس تل گئی اللہ تعالیٰ تیچا نیکی لکھن مگر یہ تھی تھوڑا غلط فہمی ات تھو نیت یوت پہ ات تھاون پہ مطلب گو امس گھس چان دس کم مدد وات امس گھس چان دس کم شفقت وات امس گھس چان دس کم محبت وات نت یتن امس بچس وولت چین بیری بیل بچارس امس تھوس پہ کلس پہ ات ولا بیر تہ وولمس بیل ثواب تہ زین یہ بات غلط اللہ اکبر کبیرہ امام علیہ فرمون حضورو کیا اگر سے اور مجھے ایک بہت اچھا حساب سے بیان کرنا ہے بس بنیر پر واپس اگر سے کہیں سے یتیمس کیا برک اللہ تعالی ترائی جنتس اٹھ وے در امام علی کیا کرے وے کر گیا وجہ پہ کون تلن ثواب کن گنا یہ بھی حدیث واضح ہے کہ یہ وجہ پہ کون تل ام غرض مسلمان ما لگن تکلیف امس تر پگہ سمجھی امس کون تلن ولس یہ کپ تر پولیس رات آج کون تلان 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 اگر کن وجہ پہ تلو مگر توتام تلو نوتام تاکہ سہ گھس ون لکن ہو فلانی ہاں تھی اصل تم تج فلانی جائے کن تھون ہو مے کن وقت تاکہ ہو گھس ون اللہ تعالیٰ فرمان ہو کون تلن والا ٹھیک کورت ام سند خاطر یہ آج پان در بدر تو ٹھیک کر گو اگر تلو کھانا چیز کرو یہ کہ خاطر کرو یتیم مدد پہ گو گاؤں والن مے دس لچھ روپیے اگر ٹھیک کنس ون مکلے ہو اگر ٹھیک چھپوت یہ زن امی بدل دی ہے پروردگار عالمین امام علی و تدراو ثار نکاس دیو جواب چرب چھو روزن والے امام علی دراو کا ثار گھر گاؤں دبنا گڈ ثارن یتیم گڈ کرس امام حسین محبت ادگز اللہ اکبر کبیرہ علی امام علی دراو پہاڑن چھ پھیرن بیابانن چھ پھیرن امام علی کیا ثارن دیو جواب لوگو کیا چھ ثارن یتیم ثارن یتیم یہ وشن بچارس آوتا چھس غم آسان نانا اے مینو تمو جوانو یم یتیم گئی اللہ نے آپ کے لیے بہترین سوچا ہوگا ربی یسن تھی بہتری آسان امام علی فرماون بوتس اکس مدانس من ات وچم لکٹ لکٹ شر گند مے دپ بہ وچھا یلہ یم شر مکلاون گند پتہ دپ بہ یمن شرین تہ مز ماشو کان سنیمن کو اللہ اکبر کبیرہ اپنے گھروں کو چھوڑ کے مسجد میں آنے والوں میرے نبی کی باتیں سننے والوں میرے نبی کا کلام سننے والوں ارے مدینے مکے کی بات واقعہ سننے والوں مبارک ہو اللہ گواہ امام علی فرماون انا اجلس فی الحجر میں پتھر پہ بیٹھا بٹھو تشریف کہیں بیٹھ شرش گندن گندن یہ لگ بھائی اور آو اک بچ لگ اور آئی اور آو کمن کن ایم بچن مون یمن بچ کم بچن مون اس نا اور آو دم نک بچو پسر بیو ما گن دیو ایم بیٹ تو پس کیا دلیت خبر شا نک میں کریو مبارک میں کریو بچس کیا پتہ ایم چی باقی بچ ایم وی تھو جی مکر ہمیس مبارک حسا چھو دنک الحمدلہ کس تام بچو مے کرو کات ثو کھا نیٹ کوالیفائی ثو بنو کھا آئی پی ایس آفیسر کن ثو بنو کھا ایس آفیسر کن ثو بنو کے ایس کن ثو کھا یونیورسٹی مز درائی سیٹ مبارک ہے کوری کوری کا دم نہ کو میانو ہم سفر ہو میانو ہم جماعت ہو مے سد گندن والو مے ون مے توے مے کرو مبارک تکیاز کر رات کو میرے بابا نے نبی کو ہمارے گھر لایا تھا
ات ونمون مبارک میرے نبی نے مجھے اپنے ساتھ کھانا کھلایا ات ونمون مبارک مبارک فرمایا میرے نبی نے مجھے گود میں بٹھایا میری تن میرے نبی کے تن سے لگی میری تن میرے نبی کے تن سے لگی ات ونمون مبارک کیونکہ میرے اوپر جہنم کی آگ حرام ہو گئی امام علی فرماون بگوز خوش ارے کیا محبت ہے یمو لوگ گندن لوگو امام علی فرما مگر یم نہیں بچن من گئی ماں ودن شاواز کم تام بچن تول زوہ وندو تلا میں جی تو جواب کم تام بچن تول یس اول آو امین کے یم ونس مبارک کات کورے ام جن کم تام بچن تول ودن مگر یل دلک سکون شراوان گننا شامز لگن بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے والے اگر بڑ بلڈنگ تہ آس مگر دلک سکون آس نہ کین تل بلڈنگ من شام مزہ لگن اگر لکڑ گاسو پہر آس مگر دلک سکون آس سو پہر چ بڑ بلڈنگ باسن توے گس پروردگارس منگن خدایا مے دت دلک سکون تاکہ مجھے قرار مل جائے گا چاہے بڑی بلڈنگ ہو یا لکڑ پہر آس پر قرار جل دل کو مل جائے گا ایک بچن شاہوت تلا جگر بندو سوئی دی والے ایک بچن شاہوت ال جب جب اس نے رونا شروع کر دیا ایم پچن گندن پہ انسان غم امس بچس بدل دور باسان یار سالبن آز گو ٹوہم مارچ تارزو سوپر یار تارزو یتھے بہ واز پنہ ذات بہ بٹھس ممبرس پہ لوگ میں واز پڑھ میں پر تھوڑا نعت پور میں ایم پہ میں لوگوں لوگوں وہ بولیو مگر یم چھ لوگ بولن جن بول جن کی ہن تے بندہ مکھ میں ونتا تو تو اشا میون یوں نا پسند تل تب دلیل کیا تو جن بولنے نہ چھ تے مولوی جمعہ دے پڑھن تے بولن چھ تو کیا دل تو ڈسٹرب ایک نفر تھا تھوڑا جیار پا سو تھوت پا تو مولوی صاحب بہت منائی پوز سا کیا دپن تی اسیو اڑوائی تی اسیو لڑکہ اخر آواز بوزنی یور حمامس مصاو اتی موت اتی گو ہارٹ اٹیک امانہ دت اسہ چتاوی تھٹی چرٹ جوان شراب چرس مجھے کبھی مرنا نہیں ہے پانو کورت میونی میونی کیا چھا دیتو تیزے وٹے والا سنو کنشن کہنو چونی حاضر وہ پائز پہ کوئی مہداری اس پتہ اگر نہ بچرٹ واز پرنی میت پرنی کنی کوئی مہداری اس برام کوئی مہداری نے خدا شا اللہ تعالیٰ بیاغ بنو مت اللہ تعالیٰ پن نظام پکنا مگر وقت نوجوان پن پان پن زندگی خراب کر امس لگا پی بہ کیا کور پہ پشتاوان مگر یل وینٹلیٹر کھسان پہ پشتاوان یہ گھر بیڈس لار تم تہ میرے نوجوان وچمت یہ زنگن ہند ماز بیڈن لار اتنے بیمار ہے وہ مت پی شراب ول کر خدا خدا ول کر رسول رسول مر عزیز آئین محترم یعنی عزیزو اب میں زیادہ مثالیں نہیں دینا چاہتا ہوں ایم بچن کیا لوگ زوا وندو تلا میں دی تو جواب ایم بچن کیا لوگ ایل ودن لوگن ودن لوگن یہ گینڈا کیوں جی دل سکون مکلو دل قرار ہا مکلو وای دل ہا گو رنجید دل ہا گو گمجین یہ چل ہو کن امام علی گو دبن بیٹا دبن ہیو میان پدرا زوون دیا علی المرتضان کیو دلی چما لوئی یمو اس پڑھنا سوئن طریقہ چما لوئی یمو بچن کر کس نظر علی امام علی دبن اے بولنے والے چلے جا کس بنا ایمیشن پتا یہ حسین کا بابا ہے علی المرتضیٰ اسکار کڑک تیر یل تم کیا کر اللہ اگر اس گھر کنزر آئی سو این کنج آئی آئی سو این نماز میں آئی ہاں یہ بات سچ ہے سو کس مسجد آئی تھی پیر صاحب آکوز بچور یہ مسجد اذن یہ فنا فلا کیا یس موت موبائل چلائی یہ فنا فلا کی یس موت روپی دہ رٹ پہ لی گھر یہ فنا فلا فنا فلا نش پتہ دہ کیا گو نش پتہ رات کیا گو نش پتہ حکوس گو نش پن نش واپس امس ساری باسان تم سی ون
زیوٹ پھیرن پتہ اسس میان کھت بڑ موبائل تہ مے بچھن فنا پھلا یگس فنا پھلا پتہ کر مے فون بوسنے پیر صاحب یگس فنا پھلا یشن فنا پھلا کی فنا پھلا گو یمس بیچارس پیا ایشا دنیا کی شوق ی کیا شو یا جڑت کا سوی پیر صاحب اخ بیچار نبر کین پکن یمو جوانو کر پیر اس پر لکھا مت کر دو مت کر دو ی چونو کات الی ماجین چونو امام صاحب کیا شبر امام صاحب الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم وللضالین کم کر مقتدین کیا کروں ایم کر ایم نہیں یوسف فنا پھلا ایم کر تمل چور تو چائے کنج دریا اس نماز تھی یمو روٹی فنا پھلا یمو لوے بس یوت کی فنا پھلا ہو میم لایو تو تینو نی امام صاحب نہیں امام صاحب وسن ایم مت مستشی قسم خدای سو یل چ اوس الحمد پرم چ کیا اوس سوچ نس بدراز گاری میون گاری دمس کور دمس تمل چور تھو می گلاس تر بہ می نماز پڑھ بوس الحمد مس سوچا سو اسی نی سچ چت پرو تی تی مت پرو تی سجی بات یوت کرک تیوت کرنے سروز نماز من دل سان اللہ تعالیٰ کس یاری کری یل چ وی آک دکس زور دی دبر دب نہ قیام نہ رکو نہ سجود وہ تو آک یہ کون سی نماز ہے یمن ون میں خدا ان دبن فوائل للمصلین الذين هم من صلاتهم ساهو یمن نماز گزارن بنن ول یمن پن نماز پر نماز تج پر بالا عزیزان محترم یعنی او جی دو سری پر صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم بلال عزیز آنی محترم یعنی عزیز و میانو رفیقو تلا سری پر سون سامان شوی یو حی مولود کارن شوب بس یو حی مولود لود اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برحال عزیزان محترم یعنی عزیزو تھوڑا توجہ میں کن تھیو تو توجہ یم ساتن امام علی دراو لیکن یہ بچو سریہ سریہ یہ بچو ودن امام علی فرموز امام علی تو ہو لگیا تو کیا شو امام علی کیا کر تیر کڑو پتا نہ چلا پتا میں کون زو وندو تھوڑا میں کون امام علی اس کڑو تیر مگر یلے واخ ووت امام حسین صاحب تم قطر یزید کر صبر تم کھو تام کرو صبر حسین کی تلوار رکنے والی نہیں ہے کیونکہ حسین کی خون میں علی کا خون دوڑ رہا ہے تو کرو صبر حسین کی تلوار خود رک جائے گی تو پوچھتا یہ نشہ رکنے کر رہی نہ جب عصر کی اذان حسین سنے گا یہ تلوار چھوڑے گا اپنے آپ کی پرواہ نہ کرے گا اللہ کی سرب سجود ہو جائے گا ہوا بھی ہوئی جب عصر کی اذان ہوئی تو میرے حسین نے تلوار چھوڑ دی کہا نے اب تلوار نہیں اب اگر جان بھی جائے گی اللہ کا بلاوا آ رہا ہے سوچ دکان چھنی یلائی ترا بانٹ بیا بانٹ بازر چھنی سے یلائی ترا ذکر تھوڑا گور حسین کی تلوار رک گئی جان چلی گئی لیکن نماز نہیں چھوڑی میں نبی سبو فرمو یم دگری بانگ بوز پت پر نماز تحبت اہلہ و مالہ کس ایالس تو مالس پہ نر ڈوٹ مولود کی محفل میں آنے والو پابند نمازی بنو ہدایت گزار بنو ڈرگ ایڈکٹوں کو خیر آباد کرو شرابی چرسی کو خیر آباد کرو آجا پلٹو واپس میرے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف اللہ گواہ خدا تیری جوانی کو بہار میں لائے گا امام علی فرماون دبن بیٹا سکھائی تم تھگیو امام علی سکھائی امام علی فرماون بیٹا سکھائی ودن دبن ارے پوچھنے والے گھر چلے گا امیشن پتا یہ کون ہے کس لائٹ امام علی وہ بے دبن بیٹا میں بن جو دلیل کیوں بجے
چما لو یہ ہو یہ ماشیدہ بنا اس دمو نے گنے دمن او پوچھنے والے گھر چلے جا تکیا جی انسان اس نا گم پیوا امشن بیسنس کا تے قسم برداشت اس دپن پلیز گیو می الون میں تری تو تنہا بھی ہم کو نہیں زونتا جس کا میں گم فرپ امام علی فرماون بچ دراو گر کیوں نہ وائد ہم بچ گیندن تم گئے گیندن تم گئے دراکن تم گئے گیندن مگر ایم بچن جوندن او شتراون وادن گیر گو ادراو بون ادراو نبر اد پکن پکن گو ائی فالو ہم بدراس ایم اس پتہ ایل بو پتہ ای جاوس بچ برون بون پکن امام علی فرماون بوچو پد پد پکن ایل بن نزدیک گو تو ایم بچن کو ایک دروازہ سٹ کیم دروازہ کورون دسک اندر گو آلو قوم شو یور گو آلو اے ایم ای موجی بوشوز نو وپر بوشوز چون نیچو بوشوز چون اندر گئے آواز پترا پروائی نکی آچو اندر باچے سای پرد کر ناشمائی بنتی پرد تلا می دیو جواب سر یہ ایس گارش آچن اشاد اسا کرن میں انہوں پاتے میں چاری ہو جاوید سبا چکو نا کرن دست دو یہ قسم بولی سوی گونا پانن گارن پنس گرس تو بالکل بیو کران کم یل پن گر گھن یل کن پہ نا کن جائے پہ منظور صاحب گھس ون پن گر یہ گھس نا پھیرن پھیرن واریس یا بہ گھس واریس گھسو پھیرن پھیرن اس مین گیٹ آئے مین یا اندرم درواز تھی پنس مکانس میں انٹر گھو یا پنس آنگنس مزید تھی انٹر ام سات گھس کریں کم حکمت دانی گھس کم کریں پن بت گھس کھور کن کر کوکن پتہ گھن تر تھک ترانے پتھر آرام سان کز لٹ آ یعنی ہر انسان مکر جن تو مکر شیطان پتہ پتہ پکان یل ذم تر تھک تراوان چھ پتھر ایز پر حکمت یمن چھ اللہ تعالیٰ امی سات وٹس کر یم چھن ٹھ سچ اچن اشا کر توے چھ گرا سانن گرن مز بان نبر گرا پلیٹ نبر گرا لیج گرا لگاون بوئے بوئے سی نبر وجہ یہی ہے اس کی بات کر تو یہ کام تو اگر چہ گھر اور تہ کھالن شرار چہ کھسی تب گھر کے کی پرواہ کرو کام مبری او تام اسی چمنا گھر کام کرو اے بنو تی مزہ کرے کنا ہم ہمس کیا پتہ دی یہ از نرمیو مت یہ شو مغلو مت رجار وجا ہتا ہمسا اوس رجار مگرن جنن مگرن شیطان ہن انیا کر دی من اڑوی دی خرابا الی گھر چھ اتن یا چھ اتن نرم دل بنی مگر عزیزان محترم یل بے مواجبن دبن گبر تلا مگر می دیجو جواب اش پردہ من اس ال نی چو تاو می دیو جواب مولود بولن والو مولود پڑھن والو ارے آج آپ نے دن میں تیاری کر رکھی ہے ولا اس مولود کمو پر ولا اس کمو لندو نبی ولا اس کمو کرتا بھی اداری نبی اے میں نے عزیزو ال نی چو ماج پہ نظر مگر ام وچ نجو ودن موج گھر ہر چیز برداشت مگر اگر نجو چھ نا کن دہ کر تھوڑا ہیرا پھیری پچھ کر مور روب یہ کرزن صحیح چھا مگر موجی سو موج یہ ٹھہ بہ بہ رش زنا کچھ بت کھو ٹھو کر مولا شنگو یہ وہی ماں ہے ام سی ماں چھ ونان پگہ لکٹس بوئس ترین دن گئی تہ ترین دن گئی میں تھوڑا غور کرجس اس پہ پم کلمدار کلام اخیات علمدار فرمان دبن خاندارین وجیو ال شاندار خاندارین تو تام تو اس گرا شاندار پر چھو بس خاندارین وجیو یلے یار دوست ودنیو قبر تا بس بین بوئی وجیو یل یاد پہ مول موج وجیو قیامت تا امس مولس ما چھ دگا چھو دیو اولڈ ہاؤس ہم نے بنایا برحال مشن والدین ان ٹاپی کے ام ساتن بچ اندر سا ماج بے نظر کس کن حدا تلا میں دیتو جواب ماج بے نظر کس کن بچس کن بچن چاشو او شور مد موشی اندر کھتن یاد گرز من تری چیز آسان نہ پی یہ گرزہ پار نہ لگ ات گرز آنا نہ کر ات گرز من سدوت یمی داد سیت یہ گرول پریشان یادگارس من نلک ادگارس نار نگس ادگارس دبر گئی نگسی گار لکنس اتدار نس اور نکر ادگارس من سبیا مر اٹیک ایم سی تھی
پریشان کس چیز آسان ترے ایستن یا ترے من اخ ایست گڈن خبر تہ ما آسیہ پ تو سری نگر اس من چھو اتس پائی چھو خبر چہ آسیہ نہ آسیہ چھنے پائی کی گڈن اندر اگر یہ گھر اس میں کس چیز گئی دیم اگر گرٹ اس گرٹ سو سوچ پہ گرٹن کس چیز گئی ترےم چیز گو اگر گھر اس من دان اس یتن سو کاٹ لاگان چھ تس اکثر زاسن پتہ لیج زتھا دان اندر تے گرٹ گرٹن یمو ترےم من اگر اکو تہ اس یہ گھر پہ نہ پڑا یہ چھا کا ماشاء اللہ نہ یہ دے بیٹ گوس دل دان تو آشی ادھر باقی چیز گٹن تو آشی مگر سری نگر خواب اگر کم دان خی مز ہت پہ وی دان کی مکلے نا سان سان کمر ومبر مکلے تم سٹینڈن پہ وی دان کس پہ وی مگر عزیزان محترم میانو عزیزو میانو رفیقو غور کرو موج کیا کرن اندر کا تلا سری ونیو سبحان اللہ او شخص صحیح کیا شکر ہے کیا شکر ہے اللہ اللہ یہ پر شکر ہے کیا شکر لالوان شکر اس پر کرن ایمی آئی ایمی آئی ایمی آئی ایمی آئی شکر مگل دن پانچ بول کن تو شو کامی ہونم چو آنا مگل اس پر سری بول دمینی پلال عزیزان محترم میانو عزیزو تلا گار کریو نیچو کوچاو تلا جواب دیو میں سری نیچو کوچاو اندر یل صاحب موش کیا کرن اندر کتن مگر ماج بے نظر کس کن بچہ اس کن بے نظر بچہ کیا شو ودن ودن ام کور کے اندر کتن بند ماج رو قرار ماج رو سکون موج رو موج ون اندر بن میانو پترا کیو دلیل کیو وجہ چکن یلو ہی آجی بالکل تلا یہ تلا جائے اس تھوڑا پک سبرون پان اس تھوڑا جواب دے ہاں اوپر دی مل سبق برون تھوڑا سی خبردار بہم اصل جواب دیوان برار عزیزان محترم موج وچھن کاز نیچو نیچو کیا کر نیچو ودن دبن میان کبرا میون چھ چھو دلیل گئے چھ کیل چھ کیوج ودن چما وشت کنش نو تماش چھ دبن موج امید گو صاف چما وشت کنش چھ دبن چما وشت کنش نو خان رس چھ دبن میل گو صاف میان پدرا انہ یمن چیزن ہن تما کر میانہ پدرا یہ چیزن تما کر موجی شامل کی موجی دن تاز چاچو جنگ بدرس من مول شہید گومت باشس اندر قدم تھی بے بارن چھو پالت بہ ہیکے نو خاندرس انت چاہوس مول جنت گار سہ گو جنگ بدرس من کل دیکھا آپ نے ہمارے عزیزوں کو ہمارے جوانوں کو ٹانگ لٹکا کے لٹکا دیا ہے جوان تو شراب پی رہا ہے جوان تو چرس پی رہا ہے ارے دو بچے تھے کہ چھوڑ دیا اور اللہ کی راہ میں جیا ہے زیادہ من نشن موکی کے زوان دو تھوڑا گوری کرمیان شوان لٹکائی کیا وہ ہمارے بھائی نہیں تم یعنی جوان پھر شراب کیوں پھر چرس کیوں پھر ڈرگ کیوں پھر بے نمازی کیوں آجا پلٹو نماز کی طرح مولود کا پیغام یہی ہے تو پھر میانی پترا یہ نہ تو یہ من چیزوں نہیں تمہ کرک تھی کیا جی چشوی جا کی بزا مگر میانے او عزیزو مولود شوا پرنے آمی سوری تلا میری ان سر جواب حتا اولا پوزو امیل پر سن جواب سات سال کا بیٹا ہے دوبن موجی میں نے گون خان رسک تمہ میں نے گون تمہ شک تمہ کے دوبن میانے بدرا تل کیو وجہ تل کیو دلیل دوبن موجی بون نہیں ین میں لائے کس بنا نیچو بنا ماجی بون نہیں ین میں لائے موج و دبن گبرا ون میا زو بن بکیو لائے مے شک سو تارک مے شک سو گاش مے شک سو آفتاب مے شک پگا کفن انن وول سوی مے شک پگا سان پج بل والن وول سوی مے شک پگا تو بودل ناک دن وول سوی مے ون دچ چو دلی چو وجا سی چو ودن مے تو بتا دبن موجی بون ان مے لائق دبن گبرا بن لائے دبن موجی مودان منشور گیدن مودان
موجی آز تام کور برداشت میں رات تام کورم برداشت اوتر تام کورم برداشت مگر او موجی اس کے بعد نہ گو برداشت کے دوبن میں گبرا میں ونتا ولا وٹ آر دا کاز اف دیٹ کیو دلیل کیو وجہ دوبن میں موجی ہر کام بچی وند پر رات ہو سانی نبی بیاخ ونند پر رات ہو سانی نبی بیاخ ون رات ہو سانی نبی بیاخ ون او تو سانی نبی موجی ون رود بھئی ہوت جس تے من ونیا میان جو نبی موجی بنائی نہیں رہے گندری من کی موجی بنائی نہیں رہے کمر مچ تمو ون سلمو آج تام اس اکوئی لڑکے دے بے یوس ون بوز دا بنانا یہ تو پوچھ تو جی کوٹ آج اے ون تم رات ہو سانی نبی موجی ون رود اس بو یوت بکے جواب پگا تمن موجی مہ گو چما موجی مہ گو ہارزو موجی بتھے ونا تمن میان جوس سٹی کیوں چوانا ولا وشو چما شے بتا اسلام او طالب یہ بڑھ حل منواز نا نا اسلام کے لیے دیکھو کن کن رے کیا کیا قربانی دی ہے بوڑی بوڑی عورتوں نے اپنے گلے کار دی ہے نبی کے قدموں پر نبی کو نثار ہو گئے ہیں لیکن میں نہیں چوان ارے تمہیں کون سا جذبہ ایسا ہے جو تمہیں شراب پلانے میں ڈھک کرنے میں ملبوس کرتا ہے نا نا میں نو چوانو تو بلی میں موجی بجھ بلاوہن تلا مولود بولن والو اس نے کیوں بلاون دبل موجی بے وندے بت بلاوان نبی ماج سجدن کرے نہیں کیا بوج بج کر ہا سال نبی پاکس ماج سجدن کرے نہیں نچو دبل موجی ودن لائق ہے مے گو تکے کوئی گوئی تکے دلیل گئے دبل میاں پترا یم تمہن چا اج کل کوئی یم تم ہوس اج تما گوئی ان تمہن چ چانی ماج اٹھن ورین ہن کمر پھڑومت دبل میاں موجی میں نے آو سمجھ سکے ونن دبل میاں کبرا یا زانی میون دل یا زانی میون جوانی یا زانی میون پان یلی میں خاندار گزرو از دام گئی ایٹھ وری حضور شیعہ پر میرن حضور شیعہ پر میرن بجھے دبا وائی میں تے خاندار آسیا سود کری ہے نبی اس آلو بجھے وشان نبی پنیو چشمو مگر میاں پدرا آز آگو اسے تما دبل موجی کچھ کر تو ہم بھی اپنے نبی کو دعوت دیں گے ہم بھی اپنے نبی کو گھر بلانا چاہتے ہیں یہ وہ سموئی دبن گبرا گھاما بر ولا بانی ار باگی پیٹ بیشن با بیش مدین شن گے لین باگس رئیس ہندون ولا باگر رئیس ان بان شن تمنا ہم پوس ولا بمازیان کی ولا کرو حسار بیش کنی باپ با بیش با کریما یہوچ یمن بڑن بڑن گرن میں بہن تمن ہا کر کم تمن ہا کر مزور با ان روپی با ان ریال با ان ڈالر سال ہا کر نبی پاکس نچو دبن موجی بنائی دمائی بیش نکی بجمائی نا دبن ترکس کرو سا دبن موجی چونیس بنی رائی ببیش چونیس پانی رائے بگز بڑن بڑن انسان بڑن بڑن مہنین بڑن بڑن یہودن تمن کھر کھر مگر موجی وہاں بوج میں ان چونیس پانی رائے وہاں بوج میں رائے دبن میں آنی پدرا ونس رائے چین کیا دبن میں آنی موجی چی کیا کرن دبن بشاس اندر کھتم دبن آت اندر اس کیا شک پل کرن دبن بشاس پھام کھتم پچھو سو پھام شامس یہودیس کنن تم چیز ریال آگزے ہوان تو ہی بے بار رہن تو پانا چیز کھینا بات تو چھن بجن دبن موجی لوگی ہے نیچو ات اندر کتنس موجی وزمائے پنن چوینی وزمائے پنن زندگی ات اندر کتنس چروزی اندر کتن چروزی دبن گبرات سے کرکھا مزور دبن وائے موجی کاش بہا کا مزور کری موجی باشوز ماسوں باشوز کمزور یتیم اسشن زاسن یہ من یت بچس پر وشار کے یتیم اسشن زاسن جس پر وشار کے یتیم شو دو خود بچار سنند بن کاش میتے مولا سے بچا سا پھلیں گے نر بچا سا پھلیں چیز کرن نا نا میلو چوانو کار کریو اللہ اکبر کبیرہ دبن میں موجی چکات اندر چرو اس گتم شام شخص پھام کنن چروز کنن تور تمی شک ریال ہون تمی شک دینار ہون تمی شک پوس ہون موجی تمی سروز ہون دبن میں آئی گو بیا چے کیوں بنن دبن موجی مگر یہ تمی ریال ہے کھین انجن کی کھین انجن دبن گبر میتر نچائی رائے سر
دوبن موجی یلن کھینا نہ کہ ریال ان دی واپس دوبن میانی گوبرا چکیو جمے ایمس پنی کیو جم می پان اسوکم دوبن موجی سال ہے شکرن بجے بیم ستن دوہن پھاگے موجی بجبیم ستن دوہن پھاگے موجی چدی بہ ستن دوہن پھاگے موجی یی پند تھاون ستن دوہن پھاگے موجی چکر ریال جمع ال ستن دوہن ریال تے جمع گس سینئر بازار سان کھن بنیر دعوت دعوت کرنی بنیر سال کرنی بنیر گلیان مل بنیر کوچن مل مواد در خدمت نبی پاک عرض کرن میانی نبی میانی گھر ہوش مگر بی بی ام نہ ست نہیں کی بی بی ام دہن دون اتفاق بی بی ام وہن دون اتفاق مگر موجی میانی برنجے گسی محمد رسول اللہ خسن دبن ہیو میانی گبرا یوتا نہ چتا ناشو تم کھتا تماشانی ماجزاد دامیانی پدرا ون میازو لجیا موج ونج سپیا کاسا دندون پھاگے ادا بجا بیم ولا یو بنتا تھاون یم بابا بے یم بے سری بوت یم بے سدندون پھاگے الی اگ دگو مطلب ہے زاد سما لجی بش ایتا جو بروزر بیان صبح شو سحر کھون دبن شو شاہ افطار کار واج بجماتیش دبن ہیو نادان مولویا بچا لگی سے لیکن الی متلج بوس برانس کو نظر تھاون الی برانس لوز نظر تھاون میوز بچ پانے چلن مدد بوس وجہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ مدد بوس زاد کیو دلیل کیو وجہ تکاز اسی بچ چلن دبن بوس براندس کو نظر تراون بوس دبن پانو بچ کر برداشت